Assalamu alaikum, how are you? I hope so. You are fine. Welcome to my YouTube channel BS English Notes. Today we discuss the one act play The Rising of the Moon by Lady Gregory. जो आज हम रीड करेंगे वो वन एक्ट प्ले है जो कि लिखा गया है लेडी ग्रेगरी ने। ये एक वन एक्ट प्ले है जो कि पब्लिश हुआ 9 मार्च 1907 में इरिश नेशनल थिएटर के लिए, जो कि लेडी ग्रेगरी ने लिखा। इसकी जो मेन थीम है वो है आइडेंटिटी ऑफ कॉलोनिज्म, कि जो आइडेंटिटी कॉलोनिज्म की वो किस तरह से थी। जैसे कि आयरलैंड पे जो ब्रिटिश का रूल था उसमें जो इरिश के लोग थे, जो वहाँ के तकरीबन इरिश पीपल थे जो नेशनैलिटी रखे थे आयरलैंड की, उन्हें स्लेव्स की तरह ट्रीट किया जाता था। और इस एक्ट में भी आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह जो इरिश पीपल हैं किस तरह उनके साथ बिहेवियर और ट्रीटमेंट किया जाता है। ब्रिटिश रूल जो ब्रिटिश हैं उनके लोग और उनकी गवर्नमेंट किस तरह उनके साथ ट्रीटमेंट करती है, किस तरह बिहेव करती है। और इसमें लॉयल्टी शो होगी एंड बिट्रेयल वेयर द पुलिसमैन हैव गिवन डिफिकल्ट डिसीजन वेयर टू बी लॉयल टू इंग्लैंड और टू बी एन इरिश रिपब्लिक। तो इसी की वजह से, इनके ट्रीटमेंट की वजह से जो वन एक्ट प्ले है, जो ये प्ले है उसमें पुलिसमैन कैसे एक डिफिकल्ट जो डिसीजन होता है वो लेता है कि उसे लॉयल इंग्लैंड के साथ रहना चाहिए या इरिश के साथ, इरिश अपनी जो रियाया होती है इरिश के जो लोग हैं उनके साथ, या इंग्लैंड की गवर्नमेंट के साथ। और इसका जो मेन आइडिया है वो ये है कि सिंबॉलिक राइजिंग ऑफ द पॉलिटिकल अवेकनिंग, मतलब कि ये है कि ये सिंबलाइज कर रहा है जो राइजिंग ऑफ द मून है उसका जो सिंबल्स है वो शो कर रहा है कि किस तरह जो सियासी लोगों में जो सियासत है वो कैसे जाग रही है, और वो किस तरह परहैप्स ऑफ द अवेकनिंग ऑफ पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस, और वो किस तरह एक पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस चाहते हैं, कि वो चाहते हैं कि जो ब्रिटिश का रूल है वो हमसे हट जाए, जो उनकी जिस तरह से हमें स्लेव की तरह ट्रीट करते हैं वो सब जो इनके रूल्स हैं वो हम पे हट जाएं। और ये जो प्ले था वो लिखा गया था जब आयरलैंड रूल था, आयरलैंड पे ब्रिटिश रूल कर रहे थे। और इसमें अच्छा जो करेक्टर्स हैं तो वो सर्जेंट हैं, मेन करेक्टर जो है रैगमैन है और बैलेट है। और जो पुलिसमैन है तो वो 3 पुलिसमैन है, बी पुलिसमैन एक्स पुलिसमैन ए है, 3 पुलिस हैं और पुलिसमैन हैं और सर्जेंट रैगमैन और बैलेट सिंगर। ये तो मेन करेक्टर है, और ये साइड थोड़े करेक्टर हैं लेकिन है सही मेन करेक्टर शो हो रहा है इनका। तो अच्छा जो लेडी ग्रेगरी है ना उसने ये वन एक्ट प्ले इसीलिए ये लिखा एक्सप्लोर किया है कि एंग्लो इरिश का जो रिलेशंस था वो स्टार्ट में कैसा था 20th सेंचुरी में, उनका किस तरह से मतलब उन्हें ट्रीट किया जाता था। ये तो बाद में जो आयरलैंड है वो आज़ाद हुआ, लेकिन ये तब के हालात उसमें बता रहे हैं एक्ट में प्ले में जो है जब ब्रिटिश उन पर रूल्स करता था और किस तरह उन्हें ट्रीट किया जाता। तो इस एक्ट को पढ़ने के बाद आपको रियलाइज होगा कि ब्रिटिश कितने एक किस्म का हार्श और बहुत ही बुरा बिहेव करते थे, ट्रीट करते थे। किसी भी रीजन पे वो अगर तकरीबन रूल्स करते थे तो वो किस तरह उन्हें ट्रीट करते थे। यहाँ पे जो लेडी ग्रेगरी के मुख्तसर तरीन लेकिन सबसे मशहूर ड्रामों में से एक ड्रामा है द राइजिंग ऑफ द मून, ठीक है। और इसके मौज़ूआत में से सियासत अपनी जगह ले लेती है, और इसमें ऐसे के जो सियासत होती है ना वो भी आ जाती है। ऐसे समझे कि ये अब पॉलिटिकल वो है ना, पॉलिटिकल एवेकनिंग्स है, तो इसमें उसने पॉलिटिकल के बारे में भी सारा बताया लेडी ग्रेगरी ने। तो ये ड्रामे का जो पैरामाइड था वो एक एबी नामी थिएटर में स्टार्ट हुआ था 1907 में। अच्छा, तो जो स्टोरी है, जो प्ले है वो किस तरह से स्टार्ट होता है, तो पहले जो दिखाए गए कि 3 जो ये पुलिसमैन बी, पुलिसमैन एक्स एंड पुलिसमैन ए, ये इनसे स्टार्ट होता है, सीन इनसे स्टार्ट होता है। और वो एक उसको ढूंढ रहे होते हैं, जैसे कि एक मुजरिम को ढूंढ रहे होते हैं। मुजरिम कौन होता है? रैगमैन, ठीक है। तो वो उसको ढूंढ रहे होते हैं और क्योंकि उसने शायद कोई जुर्म किया होता है, वो एक सियासी कैदी होता है,
تو اس کو یہ خود بھی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور انہوں نے ایک انعام بھی رکھا ہوتا ہے اس کے لیے کہ جو بھی اس کو ڈھونڈ کے دے گا اس کو انعام ملے گا۔ اس کے بعد جو سرجنٹ ہے اس کو یہ سی پورٹ پہ ٹھہرا دیتے ہیں کہ یہاں پہ تم دیکھنا کہ اگر وہ مجرم کہیں فرار ہونے کی کوشش کرے تو تم اسے پکڑ لو۔ اب سرجنٹ جو تھا، اب اگر وہ پکڑتا تو اس کو بھی جو برٹش گورنمنٹ کی طرف سے ہے وہ بھی اسے بھی پرائز دیا جاتا، اسے بھی انعام دیا جاتا اگر وہ پکڑتا۔ تو یہ جو سرجنٹ ہوتا ہے اس کو سی پورٹ پہ، بندرگاہ جو ہوتی ہے اس پہ ٹھہرا دیتے ہیں کہ تم یہاں پہ دیکھو وہ کہیں اس جو شپس ہیں، جو بوٹس ہیں، اس سے وہ فرار نہ ہو جائے آئرلینڈ یا جہاں بھی جائے۔ جیسے جو سرجنٹ ہوتا ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ جو مجرم ہے، جو ریگ مین ہے، وہ کہیں فرار نہ ہو جائے، اسی وقت ایک وہ ہوتا ہے جیسے کہ غریب کسان ہوتا ہے فارمر کی طرح، وہ آتا ہے، وہ سرجنٹ سے بات کرتا ہے اور اسے تھوڑی باتیں کرتا ہے اور سرجنٹ پھر اس سے پوچھتا ہے کہ تم کیا کرتے ہو، تم کون ہو، کہاں سے ہے؟ اس نے کہا کہ میں ایک سنگر ہوں جو کہ ارش کے گانے گاتا ہے اور اپنا گزر بسر کرتا ہے، میں ایک غریب انسان ہوں۔ تو وہ اس سے باتیں کر رہا ہوتا ہے کہ اسے تھوڑی دیر گزرتی ہے کہ ایک بیلٹ سنگر آ جاتا ہے، تو وہ اپنا انٹروڈکشن دیتا ہے سرجنٹ کو کہ میں ایک بیلٹ سنگر ہوں، اور وہ اسے کچھ باتوں میں مصروف کرتا ہے جو بیلٹ سنگر ہوتا ہے۔ تو سرجنٹ اپنا جو کمپیریزن ہے نا، وہ جو ایک ریگ مین ہے، جو مجرم ہے جس کو وہ تلاش کر رہا ہوتا ہے، اس کے ساتھ کمپیریزن کر رہا ہوتا ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ اپنے فلیش بیکس آنے لگ جاتے ہیں، وہ پرانے اپنے خیالات میں، پرانی جو اپنی پاسٹ ہے اس میں وہ چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے اور اپنے دوستوں کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے، جو اس کے پرانے دوست ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد وہ سوچتا ہے کہ اگر مطلب یہ مجرم کی طرح ہوتا ہے، جو حالات ہیں آج کل کے اور اس ٹائم کے جو حالات ہیں جو آئرلینڈ میں آئے ہوئے ہیں، جو برٹش رول کے وجہ سے آئے ہیں اور جو انہیں سلیوز بنا رہے ہیں ان کی وجہ سے آئے ہیں۔ سو اس کے بعد تقریباً جیسے وہ اسے مصروف کرتا ہے، لیکن وہ اس کی جو بیلٹ سنگر کی باتوں سے وہ متاثر ہو کے وہ اپنے فلیش بیکس میں، اپنے پاس میں چلا جاتا ہے، اپنے دوستوں کے بارے میں سوچتا ہے، پھر کمپیریزن جیسے کرتا ہے اس مجرم کے ساتھ جو فرار ہوا ہوتا ہے، جو قیدی ہوتا ہے، اس کے ساتھ کرتا ہے کمپیریزن۔ تو وہ اور جو سرجنٹ ہوتا ہے پھر وہ اپنے حالات کے بارے میں سوچتا ہے کہ کس طرح اگر وہ اس طرح چھپ کر پولیس سے، اندھیروں میں چھپتا پولیس سے، تو کس طرح اسے فیل ہوتا کہ وہ ایک ارش مین ہے تبھی وہ چھپ رہا ہے، تبھی یہ برٹش جو پولیس مینز ہیں یہ اسے پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس کا جو مائنڈ ہوتا ہے وہ بالکل بدل جاتا ہے سرجنٹ کا۔ تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ جو بیلٹ سنگر ہے وہ ہی مجرم ہے، لیکن وہ بالکل بھی نہیں بتاتا پولیس مین کو۔ وہ بتا سکتا تھا، اپنا انعام لے سکتا تھا اور بہت بھاری انعام تھا اس چیز پہ، اس مجرم کو پکڑنے پہ، لیکن وہ نہیں کرتا کیونکہ اس میں ایک اپنے محب وطن کی جو ایک جذبہ ہوتا ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے کہ نہیں، جو یہ کر رہے ہیں یہ غلط ہے۔ تو جیسے پولیس مین آتے ہیں کہ تمہیں ملا ہے وہ، جیسے کہ وہ ادھر ادھر دیکھ کے آتے ہیں سرجنٹ کے پاس کہ تمہیں کہیں وہ نظر آیا ہے جو قیدی ہے جس کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں؟ تو جو سرجنٹ ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ نہیں، مجھے تو نہیں ملا۔ وہ اسے ایک بینر ہوتا ہے، ایک بیریئر ہوتا ہے اس ٹائپ کا، اس کے پیچھے وہ اس کو چھپنے کو کہہ دیتا ہے، تو وہ چھپ جاتا ہے وہیں پہ۔ جو اب سرجنٹ ہے یہاں پہ یہ مومنٹ ہے کہ سرجنٹ جو ہے نا، وہ جو ویلش کی اس کا جو وگ ہوتی ہے اور کیپ ہوتے وہ چھپا لیتا ہے، وہ پولیس مین کو نہیں دکھاتا۔ ہو سکتا تھا وہ دکھاتا، لیکن چاہ سکتا تھا وہ دکھا سکتا تھا، لیکن وہ نہیں دکھاتا۔ تو یہاں پہ یہ شو ہو رہا ہے کہ وہ اس نے جو ایک وہ لائل ہوا ہے نا، وہ انگلینڈ کے ساتھ نہیں ہوا، وہ ارش کے ساتھ ہوا ہے، آئرلینڈ کے ساتھ ہوا ہے، ارش ریپبلک جو ہے اس کے ساتھ ہوا ہے، اپنی ملک کے ساتھ ہوا ہے، اپنی کنٹری کے ساتھ ہوا ہے۔ تو اس طریقے سے وہ اس کو جو ریگ مین ہوتا ہے، جو قیدی ہوتا ہے، وہ اس کو جانے دیتا ہے، وہ وہاں سے فرار ہو جاتا ہے، جان بوجھ کر وہ جانے دیتا ہے۔ سرجن کو سب پتا ہوتا ہے کہ وہ یہی مجرم ہے اور میں اسے ہی چھوڑ رہا ہوں، جانے کے لیے چھوڑ رہا ہوں۔ تو یہیں پہ جو پلے ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔
اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.